अस्सलाम नाज़रीन, यूट्यूब चैनल पर एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद। और इसमें तो कोई दो राय नहीं है, और अब हमें ये बड़ा कैटेगोरिकल, बड़ा क्लियरली हमें ये चीज़ें नज़र आ रही हैं कि एक इमरान खान ने इस वक्त तमाम के तमाम सियासी जमातों को इंतहाई टफ टाइम दे रखा है। इमरान खान साहब के जो मुतालबात हैं अर्ली इलेक्शन का, वो पूरा होता है या पूरा नहीं होता है, वो एक अलग बहस है। लेकिन इस वक्त जो दौड़े इस वक्त हुकूमत की इमरान खान साहब ने लगाई हुई हैं, इस वक्त साबित उन्होंने किया है कि इस वक्त अगर मुल्क में कोई सियासत कर रहा है, वो सियासत के साथ साथ एक पॉपुलर सियासत कर रहा है, तो वो सिर्फ और सिर्फ इमरान खान है। दो तीन चीज़ें जो आज के प्रोग्राम में, ख़ासतौर पे पंजाब असम्बली और मौलवी सिलाई वगैरह के हवाले से जो आज के वीलॉग में मुझे बात करनी है। लेकिन मैं कई दिन से ये बात बार बार सोच रही हूँ कि आप बार बार इमरान खान साहब को कह रहे हैं कि आप घड़ी चोर हैं, आप घड़ी चोर हैं, आप घड़ी चोर हैं। सबसे पहली तो ये कि आप अपनी ही बात को किसी तरह जस्टिफाई करने की कोशिश तो करें। आज का जो एक अवाम है वो इतनी बाशऊर हो चुकी है, अगर वो आपकी मुखालफत में अंधी है, समझने के बावजूद भी वो आपसे सवाल नहीं करती है, तो फिर तो उस पर तो कुछ किया ही नहीं जा सकता ना, मतलब वो तो एक लाइलाज मर्ज है। लेकिन क्या इमरान खान साहब ने घड़ी चुराई है? तोशा खाना से इमरान खान साहब ने 20% पे किया, 30% पे किया, 50% पे किया। कितना करना चाहिए था, कितना किया, वो अपनी जगह, मगर उन्होंने पेमेंट की। पेमेंट करके उन्होंने वो तोहफा वो घर लेकर गए। उनको नहीं बेचना चाहिए था, इखलाकी तौर पे, कानूनी तौर पर वो बेच सकते थे और उन्होंने बेची। अब इसमें चोर ये वो। दूसरी बात, 3.5 साल में आज नवाज शरीफ साहब कह रहे थे कि जो शख्स सर से पांव तक करप्ट है, करप्शन में मुलव्विस है, अगर इमरान खान साहब करप्शन में मुलव्विस हैं और सर से पांव तक करप्शन की तस्वीर हैं, तो हुकूमत उनकी करप्शन के केसेस क्यों फाइलें दबा के बैठी हुई है, उनके करप्शन के केसेस क्यों दबा के बैठी हुई है, उनके खिलाफ रेफरेंस पे फाइल क्यों नहीं करती, उनके खिलाफ FIA को मुतहर्रिक क्यों नहीं करती, उन पर केसेस क्यों नहीं बनाती, उनसे रिकवरी क्यों नहीं करती। इमरान खान के 3.5 साल में सिर्फ आप कहते हैं वो घड़ी चोर है, उसने तोशा खाना से घड़ियाँ ली और उसने बेच दी। ये इमरान खान का सबसे बड़ा जुर्म है। उसके अलावा आप कोई किकबैक इमरान खान के खिलाफ साबित नहीं कर सके, आप किसी किस्म की कोई कमीशन इमरान खान के खिलाफ साबित नहीं कर सके, आप ये भी साबित नहीं कर सके कि इमरान खान साहब ने कोई पैसे कमाए, जायदादें बनाई मुल्क में या मुल्क से बाहर, या अपनों को नवाजा, या अपने कोई बिजनेस उन्होंने सेट किए। कल भी कोई बिजनेस नहीं था, आज भी कोई बिजनेस नहीं था। और सबसे अफसोसनाक बात यह है कि जब आपको करप्शन के कोई केसेस नहीं मिले, तो आप वो 20 साल, 25 साल, 30 साल वो केस लेकर आए। सीता वाइट की बेटी टायरान ऐसी उसका कुछ नाम है, वो केस आप लेके आए टायरान कि जी एक इलेजिटिमेट बच्ची है, और किसी को याद आ गया कि जी इमरान खान साहब ने जो अपने गोशवारे जमा कराए थे उसमें उसका जिक्र नहीं किया था, तो इस पर इमरान खान साहब को नाअहल कर दिया जाए। जब आपसे सियासी बात नहीं बनी, जब आपको सियासी शिकस्त का, शदीद कड़ी तरीन बदतरीन शिकस्त का सामना करना पड़ा इमरान खान साहब से, और आपके पास कोई ऐसा सियासी हरबा नहीं बचा कि आप इमरान खान साहब को उस पर शिकस्त दें या उनको झुका लें या उनको शिकंजे में लेकर आ जाएं, तो आप 30 साल पुराना एक केस सामने लेकर आ गए और अब उस पर अदालत कह रहे हैं कि जी आप जवाब दायर करें कि ये क्या हुआ, वो क्या हुआ। उसके बाद अफसोस की बात आप ये देखें, बड़े तकलीफ दे चीज़, कि हमारे कुछ सहाफ़ी जो जर्नलिस्ट हैं वो ट्विटर पे ये बात कर रहे हैं। मैं ये समझती हूँ कि हर इंसान का एक पास्ट होता है, हर इंसान का एक माजी होता है। जो ये बातें कर रहा है उसका भी माजी होगा और उसका शायद हाल भी होगा, लेकिन किसी की पर्सनल लाइफ को जब अल्लाह ताला के फरमाते हैं कि अगले के ऐबों को ढांपो, ना कि उसके चर्चे करो। इमरान खान ने गलत किया, इमरान खान ने सही किया, इमरान खान ने गुनाह किया, गुनाह कबीरा किया, नहीं किया, वो इमरान खान का और उसके अल्लाह ताला का मामला है। एक चीज़ तो ये। दूसरी चीज़, उसकी सज़ाएं भी हैं साबित होने पर। या तो आप कहें कि जी जितनों की सज़ाएं, जितने की वीडियोस, जितनों की चीज़ें सामने आ जाती हैं उनकी आप सज़ाएं दें। बड़े लोगों की वीडियोस हमारे सामने आई हैं, मुंह से एक लफ्ज़ नहीं निकाल सका कोई, हमने भी नहीं निकाला और हम भी नहीं निकालना चाहते। लेकिन फिर मेरा ख्याल है कि, और फिर सबसे बड़ी बात ये कि उस माजी, वो एक माजी था, इमरान खान साहब की ट्रांजेक्शन हुई, वो और वो ये समझते हैं कि वो एक ट्रांजेक्शन हुई है, क्योंकि
وہ والا عمران خان جس کو دنیا جانتی تھی، جو ایک مغرب والا عمران خان تھا، اور آج کے عمران خان میں زمین آسمان کا فرق ہے. تو سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ یہ والی جو حرکتیں شروع کی گئی ہیں، اور یہ حرکتیں جنہوں نے شروع کی ہیں یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے بے نظیر بھٹو صاحبہ کی کس قسم کی تصویریں اور پوسٹ کارڈ ہیلی کاپٹر سے پھینکوائے تھے، نصرت بھٹو صاحبہ کی تصویریں پھینکوائی گئی تھیں، اور کس قسم کے اسکینڈل اس وقت کس کس کے بنائے گئے تھے. اور یہی رانا ثناء اللہ صاحب مریم نواز اور کلثوم نواز مرحومہ کے لیے کس قسم کی باتیں کیپٹن صفدر کے حوالے سے کرتے تھے. اس وقت کے پیپلز پارٹی میں تھے، ہمیں سب یاد ہے. ہمیں یاد نہیں ہے تو ہم نے کم از کم سب پڑھ رکھا ہے، لیکن ہم وہ باتیں نہیں کرنا چاہتے جو کہ بلو دی بیلٹ ہو. تو میں میرا اپنا یہ پرسنل اوپینین ہے کہ جب آپ کے پاس سارے آپ کے مورے تھک جاتے ہیں، شکست خوردہ ہو جاتے ہیں، تو پھر آپ کو جب کچھ نہیں ملتا اگلے کو، تو پھر آپ اس کی ذاتیات پر آتے ہیں. اور یہ یاد رکھیں کہ ہر ایک کا ماضی ہے، ہر ایک کا پاسٹ ہے، ہر ایک کی ذات ہے، اور اس کے ساتھ جڑے ہوئے 10 چیزیں ہیں. تو نہ دوسروں کی کیریکٹر اسیسینیشن کریں، اور اس وقت سے ڈریں کہ پھر آپ کس قسم کی کیریکٹر اسیسینیشن ہو. تو یہ بات ہے کہ عمران خان کے خلاف آپ کسی قسم کا کرپشن کا کیس نہیں لے کر آ سکے، اور یہی چیز شاید عمران خان کی طاقت ہے کہ وہ اس کو یہ پتہ ہے کہ وہ کرپٹ نہیں ہے. اب میں تھوڑا سا پنجاب اسمبلی اور آج ایک خوشخبری بھی آپ کو دینی ہے، وہ یہ کہ آج رات کے اندھیرے میں سلمان شہباز صاحب اربوں کی کرپشن، اربوں کی منی لانڈرنگ، اور امیر عباس صاحب کو میں سن رہی تھی، امیر عباس صاحب اپنے ایک ویلاگ میں کہہ رہے تھے کہ جب اربوں کی کرپشن ہوئی، منی لانڈرنگ کی فرد جرم عائد ہونی تھی، تو ان کو ٹکٹ تھما دیا گیا سابق آرمی چیف کی جانب سے کہ جی آپ پاکستان سے باہر نکل جائیں. تو یہ اس قسم کے کیریکٹرز ہیں. اگر اس حکومت میں اتنا تبڑ ہے، اور کرپشن فری پاکستان کل ہی گزرا ہے اینٹی کرپشن ڈے، وزیر اعظم کا بڑا بڑا بیان ٹویٹر پہ اسٹیٹمنٹ کہ جی پاکستان کو جو کرپشن ہے وہ دیمک کی طرح چاٹ رہی ہے، تو وہ دیمک تو آپ خود ہیں. جب آپ نے 16 ارب کی کرپشن کر کے 16 ارب کی آپ کی منی لانڈرنگ کے آپ کے اوپر چارجز فرد جرم عائد ہونی ہے، آپ ملک کے وزیر اعظم بن جاتے ہیں، نیب کے ترامیم آپ کرتے ہیں، اور پھر آپ اپنے سارے کیسز معاف کرا لیتے ہیں. میں تو صرف ایک بات یہ کہتی ہوں کہ پی ٹی آئی کا چھوڑ دینا، وہ تو جو بھی ہے، پی ایم ایل این کا جو بھی کوئی وزیر ہے، جو بھی کوئی اس کا لیڈر ہے، جو بھی کوئی اس کا ورکر ہے، کھڑے ہو کے حلفیہ یہ بات کہہ دے کہ شریف خاندان نے آج تک کوئی کرپشن نہیں کی، وہ یہ بات کر لے. لیکن بہرحال اسٹوری یہ نہیں ہے. اسٹوری یہ ہے کہ سلمان شہباز صاحب عمرہ انہوں نے کیا، اور اب وہ واپس آ رہے، ضمانتی انہوں نے اپنا کرا لی ہے، حفاظتی ضمانت منظور کرا لی ہے. ان کو کچھ نہیں کہا جائے گا، ان کو گرفتار بھی نہیں کیا جائے گا، بالکل اسی طرح سے جس طرح سے اسحاق ڈار کو نہیں کیا گیا. تو وہ اب ملک میں واپس آ رہے ہیں، اور اس کے بعد نواز شریف صاحب کے لیے شاید حالات جو ہیں وہ سازگار ہونے جا رہے ہیں، اور الیکشن کی کیمپین جو مذاکرات ہو رہے ہیں اس میں نواز شریف صاحب کو سیف پیسج دیا جائے گا. نواز شریف صاحب واپس آئیں گے، الیکشن کیمپین وہ رن کریں گے. اگر یہ اسمبلیز ٹوٹ جاتی ہیں، جو کہ مجھے نہیں لگتا کہ اسمبلی ٹوٹے گی، میں تو بار بار یہ بات کر رہی ہوں، ہو سکتا ہے وقت مجھے غلط ثابت کر دے، لیکن اگر شرط یہی ہے کہ جی اگر واپس آئیں گے تو نواز شریف صاحب اگلی الیکشن کیمپین رن کریں گے، کیونکہ اس میں انہوں نے شہباز شریف صاحب کو بھی آزما کے دیکھ لیا، حمزہ شہباز کو بھی آزما کے دیکھ لیا، کوئی گھوڑا کام نہیں آیا. مریم نواز صاحبہ سے بھی الیکشن کیمپینز کرا لی ہیں، وہ بھی کام نہیں آئیں. ہاں ان کے جلسے کامیاب ہوتے تھے، لیکن ووٹ ان کو نہیں پڑتے تھے. تو اب یہ ہے کہ نواز شریف صاحب واپس آئیں گے، اور سننے میں آتا ہے کہ وہی پرانا بیانیہ لے کر آئیں گے. چلے گئے نہیں چلے گا، گاڈ نوز بیٹر. مونی سلائی صاحب کہتے ہیں، آج بڑا ایک امپورٹنٹ چیز، مونی سلائی صاحب کہتے ہیں کہ جی پی ٹی آئی کے میں کچھ لوگ ہیں جو نہیں چاہتے کہ ہم عمران خان کے ساتھ ہوں. دوسری طرف وہ کہتے ہیں کہ ہمارے جو بھائی یعنی چودھری برادران جو ہیں، چودھری شجاعت حسین صاحب اور چودھری پرویز علی صاحب، ان کے رابطے بحال ہو گئے. اب لگتا یہ ہے کہ اب ایک پریشر بلڈ کیا جا رہا ہے خان صاحب پر کہ جی، کیونکہ ظاہر سی بات ہے وہ نہیں چاہتے. پہلے انہوں نے کہا کہ جی 3-4 مہینے آپ اپنے پیر پہ کھڑے نہیں ہو سکتے، آپ الیکشن آپ کیمپین کیسے رن کریں گے، تو مارچ تک آپ رک جائیں. خان صاحب نہیں مانے، تو پھر ان کو کہا کہ جی دیکھیے جی آپ ہمارے جو پروجیکٹس ہم نے اناؤنس کیے ہیں، آن گوئنگ پروجیکٹس ہیں جو اگلے الیکشن میں ہمیں کام آنے ہیں، کم از کم آپ اتنا انتظار کریں کہ ہمارے یہ پروجیکٹس کمپلیٹ ہو جائے، یا کم از کم کمپلیشن کے قریب ہوں، تو پھر آپ اسمبلی سے ریزالو کریں. خان صاحب بظاہر نہیں مانے، انہوں نے اپنی کابینہ میں اضافہ کر لیا خان صاحب کو بغیر بتائے. لیکن اب جو گراؤنڈ بنایا جا رہا ہے وہ یہ بنایا جا رہا ہے کہ شاید آنے والے وقت میں، ان کو یہ بھی اطلاعات ہے کہ ان کو یہ کہا ہے، میں نے اپنے ویلاگ میں پہلے یہ بات کی تھی کہ پرویز الہی صاحب نے یہ شرط رکھی ہے کہ اگلا وزیر اعلیٰ یا تو آپ مجھے ہی بنائیں گے، یا پھر اس کا کینڈیڈیٹ وزیر مونس الہی ہوگا. لیکن سوچنے کی بات ہے، عقل کی بات.
آپ الیکشن میں جاتے ہیں, آپ الیکشن کانٹیسٹ کرتے ہیں. ابھی تو ان کو ضرورت تھی 10 لوگوں کی, تو پھر آپ کو ان کو لے کے آپ نے الیکشن اپنی حکومت بنا لی. لیکن آنے والے وقت میں ان کو اگر ضرورت نہیں پڑے گی اور اگر اسمبلی ٹوٹ کے الیکشن ہوتے ہیں تو پھر ڈیفینیٹلی وہ الیکشن 2/3 سے عمران خان صاحب جیتیں گے. اور جب جیتیں گے تو ان کو چودھری پرویز الہی صاحب اور چودھری مونس الہی صاحب جیسی شخصیات کی ضرورت نہیں پڑے گی. وہ اپنی حکومت بنائیں گے پنجاب میں اور میجورٹی کے ساتھ بنائیں گے. ناطے میں سے کوئی اجازت دیجیے. اللہ حافظ.